अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ मजनून की 25 एपिसोड। 2 मज़ीद एपिसोड हैं, उसके बाद नॉवल जो है वो 3 मंथ आगे चला जाएगा। इन 2 एपिसोड में बहुत कुछ होगा, कल की और परसों की, और आज भी बहुत कुछ होगा। तो बहुत ही स्मूथली सब समेटने वाली हूँ ताकि हम जो मेरान और मिशकात की स्टोरी भी पढ़ सकें, क्योंकि वो रुक जाए तो ये मुनासिब नहीं होगा। तो उस हिसाब से स्टोरी को मैं एडजस्ट करूँगी, जो बहुत ही स्मूथ लगेगा, बहुत ही रियल लगेगा, कुछ भी फेक नहीं आपको लगेगा इस नॉवल में। इसकी सबसे जो खूबसूरत बात ही यही है कि सब कुछ स्मूथली और बहुत परफेक्ट स्पीड के साथ चलता हुआ नज़र आएगा आपको। तो देर किस बात की, आज की एपिसोड भी धमाकेदार है, लेकर चलती हूँ आपको आज के एपिसोड की तरफ। एपिसोड है हमारी 25, नावल मजनून बाय अस्मा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। उससे मिलकर उसे बताऊंगा फूल को फूल कैसे देते हैं। वो अपनी नजरें अकीदतन मिशकात पर से हटाता है, इसे बहुत आहिस्तगी से मनाफ को पकड़ाने करीब आया तो मिशकात उसकी तरफ बौखला कर मतवज्जा हुई। वो भरपूर कोशिश में था कि उसका हाथ तक मिशकात से ना टकराए, लेकिन मनाफ तो मामा के पास जाने से गुरेजा था। वो मेरान से पूरी शिद्दत से लिपट गया तो मिशकात और मेरान की नजरें मिली। ये मुझे वाकई अपनी दूसरी माँ समझ रहा है, मैं माजरत ख्वाह हूँ, मैंने तो इसे अपना इतना आदी नहीं करना चाहा था। वो परेशान हुआ कि कहीं मिनाफ के इससे चिपकने पर मिशकात की कोई दिल आज़ारी ना हो जाए। और वो क्या बताती, मिनाफ इसलिए इससे लिपटा है क्योंकि वो शख्स उसकी माँ का दिल था, दूसरा दिल। क्या ऐसे जज्बात चाहत से पैदा किए या ख़त्म किए जाते हैं? हरगिज़ नहीं। इसे आपके हिसार में यकीनन कुछ ऐसा मिला है जो मेरा वजूद उसे ना दे पाया। वो मनाफ की तरफ बाहें फैलाती उसे अपने पास बुला रही थी, पर वो अभी भी मेरान से चिपका था। ऐसा क्या मिला इसे मिशकात? मेरान की तड़प और उलझन दीदनी थी। शायद एक हमदर्द या दोस्त का लम्स। बच्चों को सख्त हाथों की गिरफ्त याद नहीं रहती, वो बुरी होती है तो वो बुला देते हैं। उन्हें सिर्फ नरमी से छूने वाले हाथों की मोहब्बत से मोहब्बत होती है। आपसे शायद ये मोहब्बत करने लगा है। वो मिरान से आखिरकार अपने बेटे को लेने में कामयाब हुई, क्योंकि मनाफ भी क्या करता, माँ उसकी पहली मोहब्बत थी। वो बच्चा किसी को नाखुश नहीं करता था। जबकि मेरान को लगा कि मिशकात ने उसे अभी मनाफ की नहीं अपनी मोहब्बत का बताया है, तभी तो वो लाहौल पड़ता अपने ये नाजेबा ख्यालात छटक कर फौरी पीछे हुआ। मिशकात के करीब के बजाय बहुत फासले से गुजरकर घर के जाने बढ़ा तो मिशकात ने मनाफ को संभालने के बीच मेरान को देखा। मेरान, वो जाने क्यों उसे पुकार बैठी थी। जी। वो पलटा, लेकिन उसने अपनी नजरें मुश्कात के चेहरे पर ठहराने के बजाय नीचे झुका ली। क्या कोई किसी के आगे इस तरह भी अपना दिल बिछा सकता है? जवाबात देने की हिम्मत जमा कर रहे हैं ना धीरे धीरे। मुश्किल है, लेकिन ये इद्दत खत्म होते ही सीधा आपके पास जवाबात लेने आऊंगी। वो ऐसे खतरनाक हवाले पर बेचैन नजर आया। इसने मिशकात को भी नजर उठाकर ना देखा। जवाबात देने के लिए तो नहीं, आपके आने का इंतजार जरूर कर रहा हूँ, वो कहकर पलटा और मुश्कात के देखते ही देखते घर की जानिब चला गया। पीछे रह गई तो शख्स की कलोन की महक, इस शख्स की मौजूदगी का पीछे छूटता हुआ गहरा रूह सहलाता असर। मिशकात ने उसे तब तक देखा जब तक वो ओझल ना हुआ। फिर वो खुद भी पीछे ही मनाफ को लिए घर चली गई। मनाफ को उसकी आया के सपुर्द किए सभी अफराद डाइनिंग टेबल के गिर्द लगी कुर्सियां खींच कर बैठे, तो मिशकात भी पानी लाकर रखते कुर्सी खींच कर बैठी। मेरान की नजरें तो इतने मजेदार लगते और मनपसंद खानों से सजी मेज पर ही ठहर गई। निम्रा और तारिक फारूकी भी नर्म मुस्कुराहट होंठों पर से चाहे मेरान की तरफ देख रहे थे, जो फैसला नहीं कर पा रहा था कि पहले क्या खाए। मिशकात ने अपनी प्लेट में थोड़ा सा पालक चिकन डालने के साथ 2-3 स्पून जितनी बिरयानी भी डाली, लेकिन उसकी तवज्जो इस बात पर थी कि मेरान अच्छे से खाना डाल रहा है या नहीं। सब चखना बहुत लाइट वे में बनाया गया है, बस इस मटन कौरमे की तरफ से आंखें बंद कर लो मेरे शेर। तारिक फारूकी भी शोही से मुस्कुराते अपनी प्लेट अपनी बेगम के आगे कर गई, क्योंकि उनके लिए अब खाना निमरा ही डालती थी। मेहरान ने पहले तो 2-3 चम्मच बिरयानी डाली, क्योंकि वो दिखाई देने में ही लजीज लग रही थी। पहला नवाला लेते ही उसके पुरवकार चेहरे पर एक खुशी छाई। यही नहीं, बहुत दिन बाद इसने रग़बत के साथ खाना खाया। तारिक फारूकी भी बार बार दिल में माशाल्लाह कहते कि मेहरान को ऐसे खाना खाता देखना उन्हें भी सैर करता गया।
اور مشکات کا بھی پیٹ اس شخص کے بڑھتے پیٹ کے سنگ جڑا تھا، کیونکہ بظاہر وہ یوں ہی دکھاتی رہی کہ اس نے کھانا کھایا، لیکن بس چند نوالے لے پائی تھی۔ مجھے اس خوبصورت ڈنر پر بلانے والے کے رزق میں برکت ہو، اور کھانا بنانے والی کے ہاتھ سلامت رہیں۔ بنان نے کھانا ختم کیا جیسے یہ جملے کہہ کر مشکات کی ساری تیاری کا مول بڑھا دیا۔ وہ اٹھ کر کچن میں چلی گئی تاکہ سب کے لیے اب اچھی سی چائے بنا سکے۔ جبکہ کچن میں آتے وہ بہت خوش تھی۔ نمرا، طارق، فاروقی اور میران سب سٹنگ لاؤنج میں بیٹھ کر ہلکی پھلکی باتیں کرنے لگے، جبکہ مناف بھی ان کے بیچ آ گیا، جس کی چھوٹی چھوٹی شرارتیں، اس کا اکیلے ہی کھیلنا سب کی روح شاداب کرنے کا موجب بنا۔ کیا یہ میرے دل پر لگتا مرہم ہے؟ میں ایک عدت گزارنے والی لڑکی اتنی آسودہ اور خوش کیوں ہوں؟ یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ یہ شخص کچھ نہ کر کے بھی میری ہر سوچ میں گھلتا جا رہا ہے۔ کیسے یہ خیالات چھٹکوں؟ کیسے اس کے خیالات چھٹکوں؟ کیا اللہ مجھے معاف کر دیں۔ وہ چائے بناتی ہوئی بھی شدید مضطرب تھی۔ اس نے اپنے آپ کی سرزنش کی اور چائے کپس میں ڈالنے کے بعد اس نے میڈ کو لے جانے کا کہا۔ میڈ چائے لے کر گئی تو وہ وہیں کچن کاؤنٹر سے لگ کر کھڑی باہر دیکھنے لگی، جہاں نمرہ صاحبہ، طارق، فاروقی اور میران بیٹھے مسکرا رہے تھے۔ وہ اس انسان کی مسکراہٹ بنا آنکھیں جھپکائے دیکھ رہی تھی، اپنی آنکھوں پر ہاتھ تک رکھا، لیکن آنکھوں میں جیسے وہی حسرت بن کر جگمگا اٹھا۔ مشکات نے کرسی گھسیٹی اور بیٹھ گئی۔ اس سرد ماحول میں بھی اس کی پریشانی عطر آلود ہوئی جا رہی تھی، اور مشکات کی پریشانی اس وجہ سے تھی کہ خلیل سکندر کو ہر چیز کے بارے معلوم ہو چکا تھا۔ طلاق تو 3 دن پہلے ہی رجسٹر ہو چکی تھی، لیکن آج وکیل سے یہ معلوم ہوا کہ مشکات بچ گئی اور اس کا عاشق بھی، کیونکہ خلیل سکندر جیل میں بیٹھا ہوا ایک نئی نفرت پال رہا تھا۔ کل اس کے کیس کی ہیئرنگ تھی اور یقیناً کل ہی اسے سزا ہو جاتی، لیکن وہ اتنے سال کی سزا سہنے کے بارے سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ میری زندگی کا مقصد اب تجھے برباد کرنا ہے مشکات۔ تو بچ گئی، لیکن میں تجھے جب تک غرق نہ کر دوں جیل میں بھی سکون سے نہیں بیٹھوں گا، اور میران طرزے تو بھی اس کا حساب دے گا۔ خلیل سکندر کے زخم بہتر ہوئے تھے، لیکن وہ اس کے اندر لگی آگ ٹھنڈی ہونے کے بجائے بڑھ گئی تھی۔ جبکہ میران نمرا صاحبہ اور طارق صاحب سے بھی کل کے بارے ڈسکس کر رہا تھا۔ سب کو تسلی تھی کہ کل وہ غلیظ آدمی اپنی سزا پائے گا، لیکن کیا واقعی ایسا ہونے والا تھا؟ یہ تو وقت ہی بتا تھا۔ جبکہ میران نے وہاں سے نکلتے ہی آراز کو کال کی تھی تاکہ پوچھ سکے وہ حویلی آ رہا ہے یا نہیں۔ لالا میں آج نہ ہوں تو بہتر ہے، آپ کو بھی کچھ بتانا ہے۔ لوشی اور زغام بہن بھائی ہیں، اور یہ بات بابا کو بھی بتا دی۔ وہ اب نہ میرے اور آلوش کے رشتے کے خلاف ہے، نہ لوشی کو کوئی سزا دیں گے، بلکہ الٹا مجھے کہہ کر گئے ہیں کہ میں اس کا خیال رکھوں۔ تو مجھے لگتا ہے 3 دن جو میں غیر حاضر رہا، پہلے اس کی تلافی کروں۔ آراز ساتھ ساتھ ڈائننگ ٹیبل پر کھانا لگا رہا تھا۔ عورت نے کافی کچھ بنایا تھا، آراز نے بس گرم کیا تھا، جبکہ روٹیاں اس نے اکبر سے منگوائی تھیں جو ابھی وہ دے کر گیا تھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم بچے؟ میران ڈرائیونگ کرتے جیسے یہ سن کر ششدر ہی رہ گیا۔ جی لالا، سب ایک دم پلٹا کھا گیا کہ میں خود ابھی تک شاکڈ ہوں۔ بابا بہت روئے، ان کے ساتھ رہیے گا پلیز، آریز بھی چلا گیا ہے۔ وہ آج اماں سائیں کی موت والا دکھی تھے۔ زرگام سے کی زیادتیوں پر نادم بھی تھے۔ میران کو بھی یہ سن کر دلی افسوس ہوا۔ اللہ انہیں صبر دے آراز۔ ٹھیک ہے، میں حویلی ہی جا رہا ہوں، میں ان کے پاس رہوں گا۔ مجھے خوشی ہے کہ تمہیں کسی معاملے کی طرف سے تو چین ملا۔ تم آج آلوش کے ساتھ رہو، کسی بھی چیز کی ضرورت ہو، کچھ آرڈر کروانا ہو تو میسج کر دینا مجھے۔ بھلے آراز کے پاس کسی چیز کی کمی نہ تھی، لیکن یہ لالا کا لاڈلا بچہ بن کر فرمائشیں پوری کروانا تو اسے بے حد پسند تھا۔ میں آپ کو ہی کہوں گا اگر موڈ بنا۔ لالا آئی لو یو۔ آراز نے جب یہ محبت سے چور ہوتے کہا تو ڈرائیونگ کرتے وہ وجی جناب کھل کر مسکرائے۔ لگتا ہے غلطی سے مجھے کہا، لوشے کو کہنا ہوگا یقیناً۔ میران نے بھی چھیڑ کر ثبوت دیا کہ کوئی بھی طوفان ان بھائیوں کے بیچ دراڑ نہیں ڈال سکتا۔ لوشے سے مجھے محبت تو نہیں ہے، وہ تو بس اپنے ہی جسم کا حصہ لگتی ہے، اور اپنے وجود سے محبت ہونا فطری ہے، اس کے بارے جاننا یا سمجھنا نہیں پڑتا۔ لیکن ایک بات طے ہے، میں اسے جب دیکھتا ہوں مجھے آس پاس کی ہر چیز اچھی لگتی ہے۔ کیا یہ ہارمونز کے ڈسٹرب ہونے کی وجہ ہو سکتی ہے کہ میں اسے چھونے کی کوشش کرنے لگتا ہوں؟
आराज की इब्तदाई बातें बड़ी दिलचस्पी से सुनता मिरान अपने शहजादे के आखिरी डरे जुमले पर खुलकर हंसा। लाला यार, मैं सीरियस हूँ, मुझे छिछोरा, हवस परस्त या तरसा हुआ समझ सकती है यार, जैसी मेरी हरकतें स्लिप होती हैं। मुझे मशवरा दें, आप तो प्रो हैं जज्बात कंट्रोल करने में। 40 साल का होने के बावजूद कभी भी आप किसी औरत के करीब नहीं भटके। मैं तो हैरान होता हूँ, आयला फारूकी से दूर कैसे रह लिए आप। आरास ने खाना लगा दिया था, बस अपनी दुल्हन का मुंतजर था तो कुर्सी घसीट कर बैठ गया। मेरान ने एक उदास सी स्माइल दी। मेरी तरह वो खुद भी नहीं चाहती थी, तो मैंने अपनी और उसकी चाहत को मद्देनजर रखा। आमतौर पर जब मर्द अपनी बीवी को अपनी शरीके हयात के तौर पर कबूल करता है, इसके साथ वक्त गुजारता है, जज्बाती ताल्लुक बनता है, तो दिमाग में मुख्तलिफ केमिकल जैसे ऑक्सीटोसिन, डोपामिन और टेस्टोस्टेरोन इस इंसान के जज्बात और कशिश पर असर डालते हैं। इस वजह से मर्द को अपनी बीवी के करीब रहने का दिल चाह सकता है, उससे उसे छूने, गले लगाने या उसके साथ वक्त गुजारने की ख्वाहिश भी हो सकती है। इसकी फिक्र और हिफाजत का एहसास बढ़ सकता है। बीवी की मौजूदगी उसे दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा पुरकशिश महसूस हो सकती है। तुम्हारे और लूशे की केस में अब तक सब बहुत जज्बाती सूरत हाल रही। वो तकलीफ में थी और तुम इस तकलीफ को दूर करने के जतन करते रहे। तो ये कोई हवस या छिछोरापन नहीं, कुदरत का एक निज़ाम है। लाला की वजाहत सुने आराज धीमा सा मुस्कुराया। ऐसा बड़ा भाई नेमत ही तो था, क्योंकि मसाइल सिर्फ लड़कियों को नहीं होते, लड़कों को भी बहुत कुछ ऐसा फेस करना पड़ता है जिस बारे खवातीन जानती तक नहीं है। और मेरान ने हमेशा अपने भाइयों की हर तरह मदद की, उनको हर चीज़ के बारे खुलकर समझाया। आप यूं ही जान नहीं है मेरी, मैं भी कहूँ ये मेरे अंदर औरत ज़ात की ऐसी तलब एकदम वोल्केनो की तरह क्यों फूट गई है। लाला दुआ करिएगा मेरी इज्जत कायम रहे, कसम से सब्र नहीं होता जब इतनी प्यारी बीवी हो। आराज के इतना फ्री होने पर इस बार मिरान मुस्कुराया। अब वाकई तुम छिछोरे लगे हो मुझे, सुधर जाओ। तुम बहुत प्योर इंसान हो आराज, तुम्हारी सच्चाई और रत्ती बराबर फेक ना होना ही इस लड़की का दिल चुराएगा। तुम रेयर पीस हो बच्चे। मेरान बंगाली बाबा ने पेशन गोई कर दी, जाओ मजे करो। इस बार हंसने की बारी आराज की थी, और जब भी वो हंसता मेरान को अपना दिल मसरूर महसूस होता। मैं इस बंगाली बाबा को चुरा लेता अगर मिशकात का डर ना होता। किसी के साथ आपको शेयर करना अलग ही जानलेवा होगा इन फ्यूचर लाला। मेरा तो अभी से दिल बैठ जाता है जब सोचता हूँ आप भी किसी को प्यार करेंगे। हाय, ये बताएं वो ठीक है ना, बदगुमान ज़्यादा तो नहीं हुई। मेरान तो ये सब भूल कर भी ना सोचता था, मगर तारिक साहब और आराज की स्पीड देखकर बौखला ज़रूर गया था। नहीं हुई अभी के लिए सब ठीक है, लेकिन अगर इन फ्यूचर कुछ उल्टा सीधा हुआ तो अपनी पिटाई पक्की समझना। चलो मैं भी बस पहुंचने वाला हूँ हवेली, तुम भी देखो अपनी बीवी को। मेरान ने फरार किया था और सीधा जबाव किया था। अराज ने हंसकर कॉल बंद की, लेकिन अभी वो हंस ही रहा था जब उसकी नज़र किचन के दरवाजे में खड़ी ब्लैक और पर्पल के कंट्रास्ट में सूट पहनकर खड़ी लूशे पर गई। तो अराज बेहतियार उठा। ज़हे नसीब, तुम्हें पता है मैंने मना किया था तुम्हें काला रंग पहनने से, पर आपस की बात बताऊं, तुम पर यह सचता है। और दुगनी हसीन बात कि तुमने मेरे मना करने के बावजूद अपनी पसंद और ख्वाहिश को अहमियत दी। आज तुम चुड़ैल नहीं लग रही लोचे। वो स्याह जोड़े के साथ अपना एक लोता स्याह खूबसूरत जूता पहने, सर पर दुपट्टे को हल्का सा अटकाए, अपने सामने मबहूत हो जाते आराज को देख और सुनकर अपनी हर तकलीफ एक तरफ कर गई। मजबूरी थी, मेरे पास और कोई अच्छा जोड़ा नहीं जो मैं पहनती। मेरे लिए मेरी अपनी ख्वाहिश कभी अहम नहीं रही। वो मुबहम सी बेचैन हुए बोली तो वो ठीक उसके रूबरू नज़दीक होकर खड़ा हुआ। वो बिलाशुबा बहुत खूबसूरत थी। तुम अपनी ख्वाहिश को अहमियत दोगी आज से, ये तुम्हें खुद से मोहब्बत करना सिखाएगा। तभी तुम मुझसे कर पाओगी अपने हलाल आशिक आराज तो रज़े से। धड़कने तो वो आलूश हैदर की अभी भी मुंतशिर कर सकता था, जबकि अभी वो इसे चाहती भी ना थी। लेकिन सवाल ये था, राज को कौन नहीं चाह सकता था। सबसे बड़ी खूबी कि वो लूशी के साथ मुखलिस था। मेरी मोहब्बत क्यों चाहिए आपको? ये कोई कुल कायनात तो नहीं जिसके बिना आप अधूरे हैं। आप मेरे और मेरी मोहब्बत के बिना भी एक मुकम्मल इंसान है आराज। वो घबराए बिना उसे ये यकीन थमा गई कि वो किसी का मोहताज नहीं है। ये बात मेरे ज़ाहिरी हुलिये के लिए है, मेरे अंदर तो एक अलग ही हश्र बर्पा है, तुम क्या जानो। वो गले के दर्द पर बार बार थूक निकल रही थी और दर्द भी महसूस कर रही थी।
आरास के अल्फाज उसकी बदहवासी भी बन गए। मुझे नहीं जानना, मैं बस थोड़ा सा खाना खाऊंगी और दवा लेकर सो जाऊंगी। सर में शदीद दर्द हो रहा है। अभी भी मेरा दिल चाह रहा था नीचे आने के बजाय बिस्तर पर लामलेट हो जाऊं। वो उसकी सच्चाई पर मुस्कुराया और अगले उसके लिए खुद कुर्सी खींची। वो ऐसी अहमियत पर उसे देखना ना भूली। कुर्सी पकड़ी और लूशे के आरास ने खुद भी साथ ही जगह घेरते कुर्सी पकड़ी और बिल्कुल लूशे के साथ जोड़ी ताकि खाने पीने के बीच उनकी कोहनियां आपस में लड़ाई करती रहें। थोड़ा सा खाना नहीं खाना, अच्छे से खाओ, सूप बना हुआ है, इससे तुम्हारे गले को सुकून मिलेगा। देखो लूशी, अगर तुम खाने के मामले में जिद करोगी तो मैं दूसरे तरीके आजमाऊंगा जो बिल्कुल मुहज्जिब नहीं। चलो शुरू करो। वो सूप का बाउल लूशी के सामने रखकर सूप से बरे बोला तो आलोश ने उसे देखकर सर हिलाते चुपचाप स्पून उठाकर सूप के प्याले में डबोकर इसे भरा और होंठों के पास लाए पी गई। सूप बहुत अच्छा था, तभी लूशी ने जल्द ही पूरा बाउल पी लिया। और मत डालें आरास। वो इस सूप बाउल में अब कुछ उबला हुआ मटन, कुछ सब्जियों के क्यूब्स और थोड़ा सूप मजीद डालने लगा तो वो शदीद थक हार कर बोली, ये एक और बाउल हड़प करो, फिर तुम आज़ाद हो। मैं मेडिसिन लाता हूँ किचन से, और कोई चीटिंग मत करना, ये ना हो अल्लाह करे कहीं गिरा आओ। वो इसे हिदायत देता बिल्कुल उसका टीचर लगा। लुश्रे ने फरमा बरदारी के संग वो सब्जियों और गोश्त के क्यूब सूप में डबो डबो कर खाने शुरू किए तो वो भी मुस्कुराता उसकी टैबलेट्स का बॉक्स लाकर सामने मेज पर रख गया। आप क्यों नहीं खा रहे? लुश्रे को शर्म से आई क्योंकि आरास की प्लेट अभी तक खाली थी। तुम पेट भर लो फिर खाता हूँ, अभी मुझे तुम्हारे सर और गले की दर्द की फिक्र है। प्रिंसेस, अब से अपना ख्याल खुद भी रखना। मैं तो खुद लापरवाह आदमी हूँ, ये सब मुस्तकिल नहीं कर सकता। मुझे दौरे पड़ते रहते हैं तो पानी तक नहीं पीता हूँ उठकर, इसलिए नहीं चाहता तुम मेरी मोहताज हो जाओ। वो सूप पीना छोड़कर आरास को देखने लगी, फिर उसकी प्लेट में खुद कीमा मटर का मज़ेदार सा सालन डालते इसने खुद एक गर्म रोटी हार्ड पार्ट से निकाल कर आरास की तरफ बढ़ाई। मैं भी यही चाहती हूँ आप अपना ख्याल रखें, हम दोनों एक दूसरे से ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं। वो उसके हाथ लगी रोटी पकड़कर इसे जिन वारफ्ता निगाहों में लिए बैठा था। वो लूसे को आँच पहुँचा रही थी। थैंक यू, मेरा ख्याल करती तुम बहुत प्यारी लगी। आरास ने भी उसके सूप दोबारा से पीने पर अपना खाना भी शुरू किया। वो मज़े से खाना खाता बार बार शौक नज़रों से लूसे को ताड़ता तो वो मुस्कुरा देती, जैसे दो दोस्त हों और एक दूसरे को देखकर बिला वजह मुस्कुराए जा रहे हों, जिनको ये पागलपन करने की वजह भी ना चाहिए थी। जहाँ लूसे ने सूप खत्म किया वहीं आरास भी खाना खत्म कर चुका था। आरास ने खुद ही बर्तन समेटे तो लूसे ने भी दोनों प्लेटें और हॉट पॉट उठाकर किचन पहुंचाया। मत करो ये, तुम मेडिसिन लो जाकर। उसके हाथ से बर्तन छीन कर काउंटर पर रखे बोला, थोड़ा सूप तो नीचे होने दे, वॉमिट हो जाएगी अगर साथ ही गोलियों का अंबार खा लिया तो। वो रुहासी हुई तो आरास ने यूं ही उसे पकड़कर अपने सीने लगा लिया, बस ऐसे ही बिना कुछ कहे। वो उसे अपने करीब चाहता था। ये पहली बार था कि आलूश हैदर को उस शख्स के सीने से, उसकी गर्दन से, उसकी जिस्म से उठती खुशबू महसूस हुई, और बाखुदा वो भा जाती खुशबुओं का तूफान था। सादा टैबलेट्स तो नहीं है लूशे, एक गले के दर्द की है, एक सर दर्द की, और 2 विटामिन हैं अलग अलग। ये सब तुम्हारे लिए बेहतर है। अगर अच्छे से खाओगी पियोगी तो इस बनावटी ताकत को खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तुमने अपना ये 18 साल बिल्कुल ख्याल नहीं रखा। कोई ऐसे खुद से पेश आता है क्या? वो उसके सीने लगी बिल्कुल खामोश थी, सुकून में थी। मैं किसके लिए ख्याल रखती? वो चेहरा उठाए ही आरास की आंखों से हम किलाम थी। कितना मुश्किल सवाल पूछा था उस छोटी सी जान ने कि आरास जैसा आदमी भी चुप लग जाने पर लाजवाब हुआ। किसी ने ख्याल रखा होता तो मुझे आदत पड़ती ना। वो इसे लाजवाब देखती उसके सीने से दूर हुई। अब मैं ख्याल रख रहा हूँ तो क्या अब आदत हो जाएगी तुम्हें? वो उसका चेहरा हाथों में भर कर अपने लाजवाब होने का भरम रखते बोला तो वो सर इस बात में हिला गई। हो जाएगी आदत। वो उसके अहद पर मुस्कुराया। गुड गर्ल, तुम्हें मेरी आदत भी हो जाएगी और मुझसे मोहब्बत भी। इस रिश्ते में तूफानी ताकत है। तुम्हें सीक्रेट बताऊं, ये जो मैं तुम्हारी तरफ दीवाना वार लपकता हूँ ये मेरा फॉल्ट नहीं है। लाला ने बताया ये हार्मोन्स पैदा हो रहे हैं मुझ में इस जज्बाती किस्म के रिश्ते के सबब। वो हैरत और मासूमियत से मुंह खोले आरास को देखने लगी क्योंकि काफ़ी अजीब मालूमात जो थी। है क्या सच में? वो ऐसी लाइलम तो और दिल फरेब लगी, मासूम से बच्चे की तरह सवाल पर पलकें कड़ाए टुकर टुकर आरास को देखती हुई। हाँ ना, तभी तो अरेंज मैरिज हो या ज़बरदस्ती शादी,
جتنی بھی تلخی ہو، کپلز میں بچے اپنے ٹائم پر انٹری مارتے ہیں۔ وہ تم نے شاید سنا ہو، اکثر عورتیں کہتی نظر آتی ہیں کہ ہماری تو ہمارے شوہروں سے آج تک بنی ہی نہیں۔ بندہ پوچھے بچے کیا ڈاؤن لوڈ کیے؟ اب یہ مسٹری کے بچے کہاں سے آتے ہیں میں نے بھی حل کر لی۔ اب دیکھو، نہ تمہیں مجھ سے محبت ہے نہ مجھے۔ ہاں، مجھے پیاری ضرور ہو لیکن بچہ تو ٹپک ہی آئے۔ اس سے پہلے یہ باتونی آدمی مزید آلوش کے کانوں سے دھوئیں نکلواتا، وہ گھبرا کر اس کے ہونٹوں پر اپنا ہاتھ رکھ گئی۔ اس کے ہاتھ کی گرم پوریں آراز کے ہونٹوں کا قفل بنی ہوئی، منظروں کی سانس روک گئی، اور وہ ٹھہرا ہوا شخص سانس تک لینے میں اس لڑکی کے حکم کا تابع ہوا۔ یہ کیا بول رہے ہیں آراز؟ بچہ؟ کون سا بچہ؟ آپ ایسے کیسے کہہ سکتے ہیں؟ وہ پلکوں میں نمی اٹکائے روحاں سے لب و لہجے میں بولی تو آراز نے اس کا وہی ہاتھ کلائی سے پکڑ کر اس کی ہتھیلی شدت سے چوم لی۔ وہ دگنا گھبرا اٹھی۔ ہمارا جو محبت نہ ہو کر بھی ٹپک آئے گا؟ میں تمہیں مثال دے رہا ہوں اس رشتے کی پاور کی لوشے۔ وہ اس کے سہم جانے پر دانستہ مسکرا کر بولا کہ اس کا پیلا پڑتا رنگ بحال ہو۔ نہیں، مجھے ایسی مثال نہیں چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ وہ بے قرار بچے کی طرح اس سے ہاں سننا چاہتی تھی۔ آراز نے لب بھینچ کر اپنا امڑتا کہا روکا۔ ٹھیک ہے پرنسس، لیکن تم مجھے غلط مت سمجھنا، قصور ہارمونز کا ہے۔ وہ اپنی بات پر ڈٹا، بیچاری کو ہلکان کر چکا تھا۔ نہیں سمجھوں گی، وہ فوراً بولی تاکہ وہ یہاں سے جا سکے، پر آراز نے اس کی بازو پکڑ کر واپس اپنے حصار میں قید کیا۔ وہ ٹوٹی شاخ کی طرح اس کے سینے سے جا لگی۔ کل تم سلون چلو گی میرے ساتھ، تمہارے ان ہاتھوں کا کچھ کرتے ہیں۔ اب میں انہیں صرف چوم چوم کر ٹھیک کرنے سے رہا۔ تمہارے بال، چہرہ، پاؤں، وہ سب چمکاتے ہیں، باربی ڈال لگو گی۔ اس کے رف ہاتھوں کے لیے زیادہ فکر مند تھا، جبکہ آراز کے منہ سے یہ سب سننا بہت نیا تھا۔ وہ اسے ہر معاملے میں پریشان کرنا اپنا حق سمجھ رہا تھا۔ مجھے نہیں لگنا، وہ سٹ پٹائی کہ ابھی یہ حال ہے، ذرا منہ چمکا بیٹھی تو ان سمندر خان کو کون روک سکے گا بھنور خان بننے سے؟ ہاں، کیوں نہیں لگنا؟ تم نے میری پھپھو دیکھی ہے نا، اس عمر میں بھی کیسے چھمک چھلو بن کر تیار رہتی ہیں، اور ایک تم ہو بھی سے سارے ارمان مار بیٹھی۔ کل ہم چل رہے ہیں، تم کچھ کپڑے بھی خریدنا گھر میں پہننے کو، میں تمہیں روز نئے رنگ میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ زندگی میں رنگوں کی بہت اہمیت ہے لوشے۔ وہ اس سے دور ہونے کو سرکی جیسے وہ اسے کھا جانا چاہتا ہو۔ اوف! وہ گہرا تھکا سانس لے کر آراز کو دیکھنے لگی۔ چلو آؤ میڈیسن لو اور جا کر سو جاؤ، میں بھی تھوڑا کام کروں گا تمہارے سونے کے بعد، اور تمہیں کل بتاؤں گا میں 3 دن کہاں گیا۔ وہ اس کے ساتھ ہی باہر آئی، مگر ڈائننگ کے پاس آ کر رک گئی۔ شرمندگی سی ہوئی کہ آراز کے غائب ہونے کے بارے پوچھا تک نہیں۔ معاف کر دے، مجھے پوچھنے کی یاد ہی نہیں رہی آراز، وہ ندامت سے بولی تو آراز نے پہلے گلے کی ٹیبلٹ نکال کر لوشے کے ہونٹوں میں دبائی اور پانی کا گلاس اٹھا کر اس کے لبوں سے لگایا تو وہ اتنی بڑی گولی گلے میں پھنسنے پر جب کھانسی تو آراز نے گلاس ٹیبل پر رکھتے دھیرے دھیرے اس کی کمر سہلائی، جو پورا چہرہ سانس رکنے کے سبب سرخ کر بیٹھی تھی۔ حد ہے لوشے، تم بچی ہو کیا؟ وہ اوپر سے اور بگڑا تو لوشے کی آنکھوں میں آنسو جمع ہوئے۔ بچی ہی تو ہوں، گولی کا سائز دیکھے انسان آدھی آدھی کر کے دیتا ہے۔ وہ روتی شکل کے ساتھ منمنائی تو آراز نے مسکراتے ہوئے باقی ٹیبلٹس اسے آدھی آدھی کر کے کھلائیں، جبکہ آخری کے بعد اسے پانی بھی خود پلا کر جب اس کے گیلے ہونٹ انگوٹھے سے صاف کیے تو وہ لمحہ بھر ان کی نرمی میں کھویا، جبکہ آراز کی نظروں اور نیت کو بھانپتے وہ فوراً سے پہلے سیڑھیوں کی طرف دوڑ گئی۔ شب بخیر۔ وہ جس رفتار سے بھاگی، آراز کہا لگانے پر مجبور ہو گیا تھا۔ بیچاری آراز کے ہتھے چڑھنے کے خوف سے بھاگ نکلی، لیکن جو بھی تھا یہ بہت کیوٹ تھا۔ میران نے حویلی واپس پہنچ کر پہلے تو روم میں جا کر فریش ہوئے، چینج کیا، پھر وہ نیچے آیا۔ سب سونے جا چکے تھے، تبھی وہ سیدھا بابا کے کمرے کی طرف آئے، لیکن وہاں یعقوب ترزے موجود نہیں تھے۔ تبھی وہ سیدھا بابا کی اسٹڈی کی جانب گیا۔ دروازہ کھولا ہی جب اسے بابا رولنگ چیئر پر بیٹھے ٹیبل کے اوپر جھکی کچھ کاغذات دیکھ رہے تھے۔ میران کی زندگی میں ایک ساتھ کتنے طوفان آ کر گزرے، اس بارے ابھی تک یعقوب ترزے نا واقف تھے، کیونکہ میران پر پڑتی ذمہ داریوں نے اسے ایک ایسے انسان میں بدل دیا جو اپنی تکلیف اپنے منہ نہیں بتا سکتا تھا۔ یہی وجہ تھی اس کے جلتے وجود کی بھنک تک یعقوب ترزے کو نہ ہوئی۔ حالانکہ خود یعقوب بھی میران کو طارق کی اولاد زیادہ مانتے تھے، کیونکہ عائلہ فاروقی کی وفات کے بعد
خود یعقوب ترزئی نے میران کو یہ نصیحت کی تھی کہ وہ طارق کا بھی بابا جیسا ہی خیال رکھے، اور پھر میران کو واقعی ایک ایسا انسان ملا جس نے اسے سنبھالا، کیونکہ اس سے پہلے تک سنبھالنے کی ذمہ داریاں میران ترزئی پر ہی عائد تھیں۔ بابا سائیں، وہ نرمی سے پکارا تو یعقوب ترزئی نے کاغذات سے سر نکال کر میران کی طرف دیکھا۔ آ جاؤ بچے۔ وہ ان کی اجازت ملنے پر اندر داخل ہوا اور جا کر کرسی پر بیٹھا۔ تبھی انہوں نے کچھ پیپرز میران کے سامنے کیے۔ صفت الماس کے لیے میں نے یہ 2 پلاٹ چنے ہیں، تم قانونی کارروائی کرو، یہ اس کے نام ٹرانسفر کر دو، لیکن اسے پتہ نہ چلے۔ میں چاہتا ہوں اپنی بہن کو ایک بار آزما لوں۔ وہ بابا کے فیصلے پر مطمئن تھا، لیکن اسے تجسس تھا وہ ان کے اس فیصلے کی وجہ جان پاتا۔ میں یہ کام کروا دوں گا بابا، لیکن اگر وہ آزمائش پر پوری نہ اتری، کوئی پچھتاوا تو نہیں ہوگا آپ کو؟ میران نے بابا کے سنجیدہ اداس تاثرات ٹٹولتے ہوئے استفسار کیا تو یعقوب ترزئی آزردگی سے مسکرائے۔ پچھتاوا کیسا بچے؟ یہ وہ جوا ہے جس میں انسان کو اپنی ہار جیت کا کوئی اندازہ تک نہیں ہوتا۔ میں نے اپنی زندگی میں بہت برے کام کیے، تمہیں بھی اسمگلنگ کے گند کی دلدل میں دھسایا، لیکن یہ سب ہمارے اپنے ہاتھ سے اسی وقت نکل جاتا ہے جب ہم شوق پورا کرنے کے بعد اسے ترک کرنے لگیں۔ اسمگلنگ میرے بابا نے شروع کی، جنید نے اسے بڑھایا اور ترزئی خاندان کی جڑوں میں گھسا دیا۔ میرے پاس چوائس نہیں تھی۔ جنید نے مجھ پر اتنا سود سمیت والا قرضہ چڑھا دیا تھا کہ میرے پاس دوسری راہ نہ تھی، اور جن لوگوں سے وہ ڈیل کرتا تھا، اگر میں یہ سب بند کرتا تو وہ لوگ مجھے اور میرے بچوں کو مار ڈالتے۔ میں نے بہت سی غلطیاں کی، اور سچ پوچھو مجھے اس کا بخوبی اندازہ بھی ہے، لیکن میں سب کو ٹھیک نہیں کر سکتا۔ صرف زرغام تھا جو ان لوگوں سے نمٹ سکتا تھا جنہیں جنید نے مجھ پر مسلط کیا۔ یہ سب سنے میران کو افسوس ہوا، لیکن اب پچھتاووں سے کیا حاصل؟ آپ بتائیں کون ہیں وہ لوگ، میں نمٹتا ہوں۔ میران نے بابا کی مدد کی حامی بھری، لیکن وہ مسکرا دیے۔ تم میری ایسی اولاد ہو جو مجھ سمیت سب کو سنبھال سکتے ہو، لیکن دشمن داری تمہارے مزاج سے مختلف ہے بچے۔ میران نے بھی مسکرا کر بابا کو دیکھا۔ آراز کے بارے کیا خیال ہے؟ اس پر وہ دونوں اس جنونی آدمی کے لیے مسکرائے تھے۔ اسے ان معاملات میں دعوت دینا مطلب رہے سہے امن و امان کو بھی غارت کر دینا۔ تم جانتے تو ہو کس قدر جذباتی خون ہے وہ، خوب ہو اپنی اتھری اماں جیسا۔ کبھی کبھی سوچتا ہوں حالو جان کی موت کے بدلے جو مریم ترزئی ملی وہ واقعی کسی سزا سے کم نہ تھی۔ یہ بھی سچ ہے وہ میری پہلی اور آخری محبت بنی، لیکن اس کے دل میں ہمیشہ یہی دبا رہا میران کہ میں نے بس اپنے گناہ کا کفارہ کرنے کو اس سے شادی کی۔ تبھی تو وہ بہت زیادہ انسیکیور رہتی تھی۔ اسے لگتا تھا میں اسے چھوڑ کر دوسری عورتوں کے پہلوؤں میں بیٹھا رہتا ہوں اور وہ بس میری ذمہ داری ہے، ورنہ میں جتنا بھی برا انسان رہا ہوں گا اس سے کبھی بے وفائی کا خیال تک نہ سوچا۔ زرغام کے معاملے میں تو اس نے بے اعتباری کی حدیں عبور کر دی۔ میران بھی سب سے واقف تھا، ماضی ان کی رگوں میں اب بھی لاوے کی طرح بہتا تھا۔ پھر جیسے وہ ماضی کے ایک جھروکے میں جا اترے جب سب لوگوں نے مریم کی طرفداری کرتے ہوئے زرغام کو واپس ہاسٹل چھوڑنے کی بات کی تھی، کیونکہ شاہ خاندان والے مریم کی پشت پناہی کر رہے تھے۔ وہ کیسے برداشت کرتے کہ قتل کے بدلے ہوئے نکاح میں یعقوب ترزئی ناانصافی کرتا؟ اسے وہیں چھوڑاؤ یعقوب جہاں سے لائے ہو، اگر وہ تمہارے پاس کسی کی امانت بھی ہے تب بھی۔ تم مریم کا حال دیکھ رہے ہو، وہ اس زرغام کو کبھی قبول نہیں کرے گی۔ اس وقت بھی رضوان شاہ نے یعقوب کو ایسا سب کرنے پر اکسایا تھا۔ حبیبہ شاہ، مختار شاہ، یہاں تک کہ صفت الماس سبھی متفق تھے۔ کیا اسے اس جہنم میں چھوڑ دوں جہاں ان غلیظ لوگوں نے اس بچے پر تشدد کیا، اس کی یادداشت چھین لی؟ میں کتنی بار بتاؤں کہ وہ میرا بیٹا نہیں ہے، لیکن میرے ہی بیٹوں جیسا ہے۔ میں مر تو سکتا ہوں، اسے اس جہنم میں نہیں چھوڑ کر آ سکتا، نہ اس کی شناخت بتا سکتا ہوں۔ اس وقت بھی یعقوب ترزئی بے حد مجبور تھے۔ پھر اسے اپنا نام دینے کی کیا ضرورت تھی بچے؟ کیا تم مریم کے مزاج سے ناواقف تھے؟ وہ نہ خود جیے گی نہ زرغام کو جینے دے گی۔ تم کیا چاہتے ہو یعقوب کہ تم اپنی بیوی اور اس امانت دونوں سے ہاتھ دھو بیٹھو؟ اس بار حبیبہ شاہ سمجھانے لگی، لیکن یعقوب ترزئی کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ اس بچے کا صفاق نور خانال خاندان اس کے ساتھ کیا کرتا وہ زیادہ بھیانک تھا۔ خدا کے لیے وہ عورت کافی ہے میرا دل و دماغ سلگھانے کو، کم از کم آپ سب تو باشعور بنے۔ میں مریم کو یقین دلا لوں گا، موقع دے مجھے۔ یعقوب ترزئی نے بڑے مان کے ساتھ یہ مہلت مانگی، لیکن ان کی مہلت مریم کی ضد، اس کے پاگل پن نے وہ 2 ماہ کیسے غارت کی اس بارے تو وہ یاد کر کے بھی دہل جاتے تھے۔ بابا سائیں ماضی سے دامن چھڑوائیں، یہ ہمیں نگلنے کے سوا کچھ نہیں کرے گا۔ مجھے بتائیں کہ وہ آپ کے دشمن نور خان آل خاندان کے لوگ ہیں کیا؟ مائننگ مافیا؟ میران نے بابا کو جیسے حقیقت میں واپس لایا تو یعقوب ترزئی کی آنکھوں میں شکستہ دراڑیں اود آئیں۔
ہاں، جنید اپنے خاندان کی تباہی چاہتا تھا کیونکہ اسے خود کو سائیکو بنانے والے ہر انسان سے انتقام لینا تھا۔ ان لوگوں کے ساتھ شناخت بدل کر یہ کام کرنے لگا۔ ان کے بیچ غصہ، وہ لوگ بہت برے ہیں۔ سرگام میں وہ غرض تھے کہ وہ اپنے خاندان والوں کے سامنے کھڑا ہوتا، لیکن اب مجھے ہی ان لوگوں کے آگے تعمر جھکے رہنا ہوگا۔ میران نے بابا کی بے بسی دیکھتے سر ہلایا۔ آپ بے فکر رہیں، اس پر بھی کچھ کرتے ہیں۔ آلوش کے بارے آراز نے بتایا مجھے آپ کا اس کی جانب بدلتا رویہ قابل تعریف ہے بابا۔ میران نے خود ہی بابا کی توجہ ہٹائی تو وہ جسے مسکرا سے دیے۔ ہاں شکر ہے یہاں زیادہ ناانصافی کا مرتکب نہیں ہوا۔ میں جو بن سکا کروں گا اس بچی کے لیے، اس کے گھر والوں کو بھی سپورٹ کروں گا۔ اس کے ماموں سے بھی ملو، کچھ بھی چاہیے ہو ان کی مدد کرو، آخر کو وہ زرغام کا بھی ماموں ہے۔ میں اس بچے کی حفاظت نہ کر پانے پر خود کے لیے بہت بڑا مجرم ہوں میران۔ بابا کے دل ہلکا کرنے پر وہ مطمئن تھا کہ یہ باتیں دل کے اندر رہتی تو انہیں بیمار کر دیتی۔ میران جانتا تھا وہ ہمیشہ ہی بابا کو سننے کے لیے موجود ہے، بھلے وہ پھر میران کی ہر تکلیف سے غافل ہو جائے۔ اللہ سب زخم بھر دے گا بابا، صحیح پریشان مت ہو۔ میران نے ان کو دلاسا دیا جو کامیاب بھی ہوا۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے تو میران بھی ادب و احترام میں اٹھا۔ میری ریڑھ کی ہڈی ہو تم، میرا سب سے پیارا بیٹا، تمہاری بھی بہت فکر ہے مجھے۔ کاش میں تمہارے لیے کچھ کر پاتا، لیکن یہی مشورہ دوں گا کہ اپنی زندگی کے بارے میں بھی سوچو۔ میں نے یہ ذمہ داریاں تم پر کم عمری میں ہی لاد دی تھی، اب مجھے کبھی کبھی برا لگتا ہے۔ گھر بسا لو، کوئی تو ہوگی تمہارے لیے۔ ارے ہاں، طارق نے بتایا مجھے اسے اس کی نمرہ مل گئی۔ میں تو ان کی پوری سٹوری جانتا ہوں۔ کمینے نے بلایا بھی نہیں نکاح پر۔ اسے اس عمر میں ارمان سوچے ہیں تو تم تو ابھی جوان جہان ہو میرے شیر۔ وہ بابا کو پتہ لگنے پر کچھ مطمئن ہوا۔ بابا سے آپ اتنی ٹینشن میں رہے گزشتہ دن، تبھی وہ بتا نہیں سکے اور ایمرجنسی نکاح کرنا پڑا انہیں۔ میں گیا تھا۔ میران نے بابا کو بتایا تو وہ مسکرا کر میران کا گال تھپک گئے۔ ہاں بھئی، زیادہ چہیتا باپ تو وہی ہے نا تمہارا۔ بابا کی جلسی پر میران ہنسا، یہ بالکل توقع کے برعکس جو تھا۔ ایسا نہیں، وہ زیادہ دوست ہیں میرے۔ آپ زرغام کی وجہ سے دکھ میں تھے تو انہیں مناسب نہیں لگا ہوگا۔ کوئی نہیں، دونوں میاں بیوی کو کسی اچھی جگہ ڈنر کروا دیں، شکوے شکایت بھی کر لیجیے گا۔ آخر بیسٹ فرینڈ کی طرف سے یہ رویہ قبول نہیں کیا جا سکتا۔ میران نے بھی ہلکے پھلکے انداز میں بابا کی سائڈ لیتے انہیں مشورہ بھی تھمایا۔ اور کیا، چلو کرتے ہیں کچھ، تم بھی جاؤ آرام کرو۔ سارا دن کھپتے رہتے اور ہاں صفت اور منہاج کو بھی کچھ وقت اور پر رکھنا ہے ہمیں۔ دیکھتے ہیں وہ کس حد تک جاتے ہیں۔ جاؤ آرام کرو۔ میران نے بابا کی ہر بات بغور سن اور سمجھ لی تھی اور اب یعقوب بھی بہتر محسوس کر رہے تھے۔ تبھی میران ان سے اجازت لیے گیا جبکہ خود یعقوب بھی اپنے کمرے میں آئے اور عریض کو کال ملائی۔ وہ اس وقت ہاسٹل کے روم میں تھا۔ جو کچھ آج ہوا اس بارے پریشان تھا کہ یہ سب حالات کیسے سنوریں گے۔ فون بجنے پر اس نے فوراً سائڈ ٹیبل پر رکھا فون اٹھا کر بابا کی آتی کال ریسیو کی۔ جی بابا جان۔ عریض فوراً سے اٹھ بیٹھا۔ ٹھیک ہو نا؟ تمہاری فکر تھی کہ زرغام کو لے کر اکیلے دکھی نہ ہوتے رہو۔ عارض بچے زندگی کی ان تلخ حقیقتوں کو ہمیں تسلیم کرنا پڑتا ہے۔ تمہارا دکھ سمجھتا ہوں۔ وہ آنکھیں بھگو گیا کہ کاش بابا کو بتا پاتا کہ اسے اس کے لالا مل گئے ہیں، لیکن جب تک زرغام اجازت نہ دیتا ایسا ناممکن تھا۔ ایسا ہی اب بابا جان، میں نکل آؤں گا اس سب سے، ویسے بھی پڑھائی کہاں کچھ اور سوچنے دے گی۔ آپ ٹھیک ہیں؟ وہ نرمی سے بولا تو یعقوب تورزئی نے مسکرا کر سر ہلایا اور بستر کے کنارے بیٹھے۔ ہاں، تم نے FIR بر وقت واپس لے کر بہت اچھا کیا۔ آلوش حیدر ہماری زرغام کی چھوٹی بہن نکلی۔ جنید کی بیوی جائشہ نے حیدر نامی آدمی سے نکاح کیا تھا۔ جب جنید نے ان کو قتل کیا تو آلوش 1 سال کی تھی۔ آج ہی پتہ چلا مجھے یہ سب۔ وہ بچی اپنے بھائی کی موت کے دکھ سے لڑ رہی تھی اور ہم نے بھی تکلیف بڑھا دی کیونکہ ہم بھی تکلیف میں تھے۔ یہ سب سنے عریض کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ مطلب وہ برہان خان زرغام لالا کی بھی ماموں ہے؟ او میرے خدا، یہ سب! عریض کا دماغ جسے معاف ہو کر رہ گیا۔ اسے یاد آیا کیسے زرغام نے اسے FIR واپس لینے کا حکم دیا۔ وہ یہی سوچ رہا تھا کہ شاید زرغام لالا اس بارے جانتے ہوں، لیکن شک بھی تھا کہ شاید لا علم ہو۔ ہاں عریض، میں اس بچی کو اب کوئی تکلیف نہیں ہونے دوں گا، شاید اسی طرح زرغام کی روح کو سکون ملے۔ تم بھی اب آؤ یہاں تو نرم رویہ اختیار کرنا اس سے۔ ایک تو وہ تمہارے زرغام لالا کی بہن ہے، دوسرا آراز کی بیوی بھی ہے۔ بس اللہ ہمیں اور اسے اس نقصان پر صبر دے۔ وہ بابا کی بظاہر باتیں سن رہا تھا لیکن اس کے حواس بے جان سے تھے۔ زرغام کے ماموں کے ساتھ ان کی بیٹی کے ساتھ روا رکھے سلوک پر تو عریض کا وجود خواہ سلگنے سا لگا۔
याकूब तो रज़ाई से चंद हदायत देते रابطہ तोड़ गए, लेकिन आरेज ने फौरन से पहले ज़रगाम लाला को कॉल मिलाई, लेकिन उसका नंबर बिजी मिला क्योंकि वहां उसके फ़ोन पर सज्जाद की कॉल लगी थी। कहाँ है आप साईं? इतनी रात हो गई, आ जाएं वापस। सज्जाद के बहुत बार कॉल करने के बाद ज़रगाम ने उसकी कॉल उठाई, मगर वो इस वक्त किसी नाइट रेस्टोरेंट में बैठा ब्लैक कॉफ़ी पी रहा था। सामने ही एलसीडी लगी थी जिस पर कोई मैच चल रहा था। आज आराम और सुकून और घोटे घर की तमन्ना नहीं, यही रहने दो मुझे, सुबह आ जाऊंगा। वो बहुत थका और उदास लग रहा था और सज्जाद को कैसे आराम मिलता। आरेज आया था देखने कि आप आर्ट गैलरी हैं अपनी या नहीं, लेकिन फिर चला गया हॉस्टल। कह रहा था महरमा की हालत अच्छी नहीं थी। सज्जाद ने जानबूझकर ये जिक्र छेड़ा था, जबकि ज़रगाम ने सिर्फ बेजारी ही दिखाई। मेरी कौन सी अच्छी है, मैं कौन सा जन्नत के मज़े ले रहा हूँ, मुझे उसके बारे बताने की ज़रूरत नहीं। वैसे भी मैं कल यहाँ से जा रहा हूँ। सज्जाद उसके जाने का सुने परेशान हुआ। कहाँ जा रहे हैं साईं? सज्जाद का लहजा उदास और अफसुर्दा हुआ। लाहौर, वहाँ कुछ इंटरव्यूज़ हैं मैगजीन के, उन्होंने बुलाया है और जेल भी जाऊँगा। जब तक वो आदमी जेल से निकलता नहीं वहीं स्टे होगा मेरा। और ख़बरदार अगर तुमने महरमा को मेरे बारे में बताया। तड़पने दो से, निकाह तो कर लिया, देखता हूँ कैसे कोई हक छीनती है अपना मुझसे। ज़रगाम की ऐसी बेहिसी तो सज्जाद ने उम्मीद भी ना की थी। उसे ज़रगाम का ये फैसला सिर्फ और सिर्फ ज़हनी अजियत लगा। आप अब ये संगदली है साईं, वो लड़की इसकी मुस्तहिक नहीं, उसे कुछ हो गया तो। सज्जाद ने उसे अंजाम से खबरदार करना चाहा, लेकिन वो खुद तक से उकताया शख्स किसी अंजाम की परवाह क्यों करता। निकाह कर चुकी है, अब उसे कुछ नहीं होगा, लेकिन वो मेरे सामने आती रही तो मुझे कुछ हो जाएगा। मुझे उससे निजात चाहिए। मैं जिस कर्ब में मुब्तला हुआ हूँ सज्जाद, उसके बाद मुझे वो मनपसंद औरत भी जहर लग रही है। सबने मिलकर मेरे जज्बात बर्फ बना दिए, वरना ऐसा कैसे मुमकिन था। वो मेरे करीब आए और मैं उसे धुतकार देता। शर्म आ रही है मुझे अपना ऐसा जज्बात से आरी सर्द वजूद देखकर। वो अब ज़रगाम की अज़ियत समझा, अब जाना कि वो किस आग में जल रहा है। क्या वो आपके करीब आई लेकिन आपने झटक दिया? सज्जाद की आवाज़ में भी सदमा हलकोरा। हाँ, यही बकवास की मैंने सज्जाद, मुझे उसके लिए ऐसा होते शदीद घटिया लग रहा है। मैं इस हालत के साथ उसका सामना नहीं कर सकता। मैं उसे मजीद सजा नहीं देना चाहता सज्जाद, उसे तकलीफ देकर दुगना मेरा वजूद जलता है। सज्जाद ने उसका दर्द दिल से महसूस किया। ठीक है, आप खैर आफियत से रवाना हो कल। आपकी महरमा की खैर खबर मैं आपको देता रहूँगा, लेकिन इस तकलीफ को अपने अंदर से ख़त्म करके लौटिएगा साईं। सरगाम ने गहरा सांस लिया। ये तकलीफ बढ़ेगी या कम होगी इसका तो मुझे भी इल्म नहीं अभी। मैं वापस इसी तरह लौटूंगा, बेहतर होकर आऊँगा या और बदतर बनकर वापसी होगी, कुछ पता नहीं, लेकिन मैं ऐसा अभी खुद तक को कबूल नहीं सजाद। उसके लिए ऐसा मोहलिक इंसान कैसे तजवीज़ कर दूँ? मुनव्वर को भी बुला लेना यहाँ, दोनों महरमा और हबीबा शाह के इर्द गिर्द ही रहना, उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत ना पड़े। मैं यहीं से निकल जाऊँगा, वहाँ नहीं आऊँगा। सजाद ने भारी दिल समेत ही सर हिलाते इकरार किया तो ज़रगाम ने उसे अल्लाह के हवाले करते कॉल बंद की और फ़ोन स्विच ऑफ किए टेबल पर पटक कर कुर्सी से टेक लगा ली। आरिज ने दोबारा कॉल की पर उसका नंबर बंद पाया। अब उसे यकीनन सुबह तक इंतज़ार ही करना था। जबकि दूसरी तरफ मेहर माँ दादी जान की गोद में सर रखकर लेटी थी। अभी तक हबीबा शाह के सर का दर्द कम ना हो सका था। अब तो सब्र आ जाना चाहिए ना तुम्हें बच्चे, अब वो तुम्हारा है, कोई इसे तुमसे नहीं छीन सकता। क्या पता वो किस कर्ब में हो, उसे भी समझने की कोशिश करो। वो धीरे से मेहरमा के बालों में उंगलियां फेर कर उसे समझा रही थी, जिसकी आंखें अब तक भीगी हुई थी। दादी साईं, उसकी अब हजारों औरतें मदह बन जाएंगी। वो मुझसे भी नाराज है, ऐसे में मुझे सताने को किसी औरत के करीब चला गया तो मैं तो बर्दाश्त नहीं कर सकूंगी। वो अपने डर कहते आवाज लरजने से बचा ना सकी। तुम्हारी गर्दन की जरा सी खराश पर जिसने निकाह कर लिया, क्या वो तुम्हें इस जलन और दर्द से गुजार सकता है? हरगिज नहीं। बुरा मत सोचो, उसे कुछ दिन इस झटके से निकलने के लिए दो बच्चे, वो भी इंसान है। तुम भी अब अपनी जॉब पर तवज्जो दो। कितनी बड़ी तसल्ली मिल चुकी है तुम्हें कि वो ना सिर्फ जिंदा है बल्कि इतनी बड़ी दुनिया को छोड़कर सिर्फ तुम्हारा हुआ है। अब ऐसे अफसुर्दा मत रहो, मेरा सर शदीद दर्द में है। वो दादी जान की गोद से सर उठाकर उठ बैठी, उनके हाथ को पकड़कर अकीदत से चूमा। वो अपनी इस मेहरबान दादी साईं की बेहद मशकूर थी। मैं आपका ये एहसान कभी नहीं चुका सकती दादी जान, आप मेरी वाहिद गम गुसार और दोस्त हैं और आपने बनकर भी दिखाया। बहुत शुक्रिया मुझे मेरा ज़िरगाम देने के लिए। वो मेहरमा के लिए कुछ भी कर सकती थी।
انہوں نے اس کا ماتھا جذب سے چما کے اس کا بلکتا دل کچھ قرار پا گیا۔ بس اب سکون میں آ جاؤ، جب تک وہ نہیں ملتا اس کی شال پر گزارا کرو اچھے بچوں کی طرح، کیونکہ آئے گا تو تمہارے پاس ہی۔ اس کی آنکھوں میں تمہارے لیے غصہ ضرور تھا، لیکن محبت کی ٹھاٹھیں مارتی شدت بھی تھی۔ یہ بوڑھی آنکھیں دھوکہ نہیں کھا سکتی۔ شال ابھی بھی مہرماں کے سرہانے پڑی تھی، کم از کم زرگام سے اچھی تو اس کی شال تھی، کم از کم خود سے دور تو نہیں پٹکتی تھی۔ دعا ہے ایسا ہی ہو، آپ بھی دوا لے کر آرام کریں، بہت تکلیف سے گزار دیا میں نے آپ کو۔ وہ شرمندہ تھی، لیکن حبیبہ شاہ کو اس کا سر چوما اور اسے آرام کا کہے کمرے سے چلی گئی۔ مہرماں نے وہ شال اپنے سینے سے لگائی اور لیٹ گئی۔ تم میرے ہو، یہ لمحہ تو میری حسرت تھا کہ میں تمہیں پورے حق سے اپنا کہہ پاؤں۔ میں جب تم سے گلے لگی مجھے لگا میری ہر تکلیف کا مداوع ہو گیا۔ تم بھی جب غصہ ٹھنڈا ہونے پر مجھے خود گلے لگاؤ گے تو تم بھی یہی محسوس کرو گے، لیکن نہ جانے وہ لمحہ کتنی مدت بعد آئے گا۔ سرگام، میں تمہارے بنا کچھ بھی نہیں ہوں، یہ ڈاکٹر تو خود تمہاری پرماننٹ پیشنٹ ہے۔ وہ اسے ابھی سے شدید یاد کر رہی تھی، اسے کیا پتا بہت دنوں کیا بہت مہینوں تک وہ واقعی اس کی شکل دیکھنے اور آواز سننے سے محروم ہونے والی ہے، جبکہ صفت الماس اور رضوان کے بیچ ملاقات کل ہونے والی تھی۔ خدا خیر کرے۔ ایک نئی صبح روح زمین پر اتر چکی تھی۔ زرگام رات ہی کسی وقت لاہور کے لیے نکل چکا تھا، اور وہ جتنا وقت وہاں پر رہتا اس نے کسی سے رابطہ نہیں کرنا تھا سوائے سجاد کے، وہ بھی جب زرگام نمبر آن کرتا۔ عارض نے جیسے تیسے رات تو گزار لی تھی، لیکن وہ یونیورسٹی جانے سے پہلے سیدھا زرگام کی آرٹ گیلری اور اٹیچ گھر تک پہنچا تو دروازہ سجاد نے ہی کھولا۔ خیریت تھا صبح صبح عارض تو رضائے؟ سجاد بھی اس کی صبح صبح آمد کے بارے متفکر ہوا۔ فون رکھا ہی کیوں ہے؟ منحوس اگر بند ہی کرنا ہوتا ہے۔ کہاں ہے لالا؟ مجھے ملنا ہے ارجنٹ ان سے۔ وہ دندناتا ہوا آرٹ گیلری اور پھر گھر کی جانب گھسا، جب سجاد بھی اس کے پیچھے لپکا۔ وہ لاہور چلے گئے ہیں، کچھ مشہور میگزین والے ان کے انٹرویوز لینا چاہتے تھے، اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے بابا کی رہائی تک وہیں رہیں گے۔ مجھے کہہ کر گئے ہیں کچھ وقت کسی سے رابطہ نہیں کروں گا۔ ویسے بھی یہ بہتر تھا، وہ جس اذیت سے گزرے ہیں کچھ وقت خود کے ساتھ رہنا ان کا حق ہے۔ سجاد کی جانب سے یہ سن کر عارض نے اپنا سر ہاتھوں میں تھام لیا۔ وہ جانتا تھا زرگام کو، لیکن لالا کا یہ ظالم ورژن تو عارض ترزئی کو بھی دہلا کر رکھ گیا تھا۔ ٹنٹنا جی جناب، تو اگلی جو 2 ایپیسوڈ ہوں گی وہ بہت ہی دھماکے دار ہوں گی، بہت کچھ ہونے والا ہے ان 2 ایپیسوڈ میں، اور جو منڈے ہوگا وہ جو ہے وہ 3-4 مہینوں بعد سے سٹوری شروع ہوگی۔ ٹھیک ہے، تو ملتے ہیں کل کے ایپیسوڈ میں، تب سے لازمی کرنے ہیں۔ بائے بائے۔